بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ والذینہ، اور جو لوگ آمنو، ایمان لائے، وعملو، اور انہوں نے عمل کیے، الصالحاتی اچھے، سندخلوہم، ہم ان قریب انہیں داخل کریں گے، جنات باغات تجری بہتی ہیں، من سے تحتیہ ان کے نیچے، الانحار نہرے، خالدین ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، ابدا ہمیشہ ہمیشہ، وعد اللہ اللہ کا وعدہ، حقا سچا، ومن اور کون، اصدق سچا، منا سے اللہ اللہ، قیلا بعد میں، یعنی اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے، ہم ان قریب انہیں باغات میں داخل کریں گے، جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور کون ہے اللہ سے زیادہ سچا، بات میں، لیسا نا بی اما نی ہی کم، تمہاری آرزو پر، ولا اور نہ امانی آرزو اہل کتاب، اہل کتاب، میں عمل جو کرے گا، سوء ان برائی، یجزا بھی اس کی سزا پائے گا، ولا یجد اور نہ پائے گا، لہو اپنے لیے، من سے دون اللہ اللہ کے سوا، ولین کوئی دوست، ولا نصیرہ اور نہ مددگار، یعنی عذاب و ثواب نہ تمہاری آرزو پر ہے اور نہ اہل کتاب کی آرزو پر، جو کوئی برائی کرے گا اس کی سزا پائے گا اور اپنے لیے نہیں پائے گا، اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ مددگار، وَمَنْ اور جو یعمل کرے گا، منا سے الصالحاتی اچھے کا، من سے ذکرن مرد او انسا یا عورت، وہوا بشرط کہ وہ مؤمن مومن، فاولائکا تو ایسے لوگ، یدخلونا داخل ہوتے ہیں، داخل ہوں گے، الجنات جنت، ولا اور نہ یظلمونا ان پر ظلم ہوگا، نقیرہ دل برابر، یعنی اور جو اچھے کام کرے گا، مرد ہو یا عورت، بشرط کہ وہ مومن ہو، تو ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر تل برابر ظلم نہ ہوگا، ومن اور کون، یکیس احسنو زیادہ بہتر، دینن دین، ممن سے، یچیس اسلمہ چکا دیا، وجہہو اپنا منہ للہ اللہ کے لیے، وہوا اور وہ، محسن نیکوکار، وتبع اور اس نے پیروی کی، ملت دین ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام، حنیفہ ایک کا ہو کر رہنے والا، واتخذ اور بنایا اللہ اللہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام، خلیلا دوست، یعنی اور کس کا دین اس سے بہتر، جس نے اپنا منہ اللہ کے لیے جھکا دیا اور وہ نیکوکار بھی ہے، اور اس نے ایک ہو کے رہنے والے ابراہیم علیہ السلام کے دین کی پیروی کی، اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو دوست بنایا، وللہ اور اللہ کے لیے، ما جو فی السماوات آسمانوں میں، وما اور جو فی میں، الارض زمین، وکانا اور ہے اللہ اللہ، بکل ہر شیء چیز، محیط و احاطہ کیے ہوئے، یعنی اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں، اور اللہ ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے، صدق اللہ العظیم۔